बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल चाल हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि मेरे तमाम दोस्त खैरियत से होंगे। मैं तारिक चौधरी, आप देख रहे हैं मुझे अजीज़ कैटल फार्म एंड प्लाई सेंटर हासिलपुर से। बकरियों की वीडियो मैं आपके साथ छोटी सी शेयर करूंगा। बछड़ों की वीडियो लगाने का इरादा था, वो इस वजह से लगा नहीं पाया मैं कि बारिश हो रही है काफ़ी दिनों से हमारे पास लेकिन ये अल्लाह का शुक्र है कि एक तो आती ना कि बहुत ज़्यादा पानी का रेले आ गए, जैसे इलाकों में हम देख रहे हैं। ऐसा नहीं हो रहा। हमारे पास दरमियानी बारिश आती है, ज़मीन जज़ब कर लेती है, फिर थोड़ी देर के बाद आ गई, फिर जज़ब होगी। नुकसान अभी तक हमारे इलाके में बारिश नहीं की, अल्लाह का बड़ा शुक्र है। आज सुबह भी बारिश हुई है हमारे पास। तो बारिश के मौसम में बकरियां हम फिर बाहर बकरियां भी नहीं ले जा सके, और फार्म के अंदर भी वो वीडियो बनाना मुश्किल भी होता है, चीज़ें सारी डिस्टर्ब हो जाती हैं। दूसरा, अप्लाई के लिए मेरा मैसेज है, जो दोस्त अपने बछड़े पलवाना चाहते हैं वो राब्ते में आएँ, हमारे पास बछड़े अवेलेबल हैं। अच्छा, आज डेट है आज 12 जुलाई 2025 और दिन है आज हफ्ते का। शाम हो गई है, शाम के टाइम की वीडियो है। अभी मैं चेक करवाता हूँ बकरियाँ भी अपनी। ये जी माशाल्लाह, ये जो मज़ा है ना ग्रेजिंग के लिए, जब आप लेके आते हैं इनको चराई के लिए, ये काम तो बड़ा अच्छा है अगर जगह आपकी अपनी हो तो। हमारा एरिया जो है यहाँ पे जगह नहीं है, फ्री वाली जगह नहीं है चराई की। आपकी अपनी ज़मीन हो या फिर चोलिस्तान में निकल जाए तो चोलिस्तान में बड़े मसले मसाइल हैं आजकल। वहाँ डॉक्टर की सहूलत नहीं है, पानी और घास वहाँ है, लेकिन और बड़े मसले होते हैं वहाँ पे। लेकिन वो वहाँ पे फ्री चराई है, लेकिन हमारा जो है ये चोलिस्तान अब वैसा नहीं रहा जैसा किसी दौर में होता था। बाकी अगर यहाँ पे आपकी जगह हो ना चराई के लिए तो वो बड़ी ज़बरदस्त है। और इसके अलावा अगर आपके पास जगह नहीं भी है ना, तो आपके पास अगर 20 प्लस बकरियां हैं या कम से कम 20 हैं, तो उसमें ये होता है कि आप जगह रेंट पे ले सकते हैं, ठेके पे। उस ज़मीन के ऊपर इतना ख़र्चा आपको नहीं करना पड़ेगा। अच्छा, एक दोस्त ने मुझे वीडियो में बताया था कि ये छतरे आपके पास थोड़े हैं। छतरा एक है, 2 फीमेल है, 1 मेल है। वो दोनों गब्बनी लग रही हैं, मुझे प्रेग्नेंट लग रही हैं। एक तो कन्फर्म है और एक भी लग रही है। ये छतरे हमारे पास होते हैं 3-4 अमूमन हर वक्त ना। ये हम सिर्फ अपने घर में खाने पीने के लिए इनको रखते हैं, और इनका कोई पर्पज़ नहीं है। वो एक डॉक्टर साहब की है भेड़, जो हमारे डॉक्टर हैं, फार्म को देखते हैं, डॉक्टर वकास साहब। वो कुर्बानी पे लेके आए थे, तो वो प्रेग्नेंट निकली ना, फिर वो यहाँ छोड़ गए, तो उन्हीं की है ये। और दूसरे नंबर पे जो है वो हमारी थी, छोटी सी मैंने ख़रीदी थी, और वो लग रहा है कि वो भी प्रेग्नेंट है। तो इनका हमारा कोई वो नहीं है कि स्पेशल हमने इनको नहीं रखा हुआ। ये सारे मेल ही होते हैं हमारे पास, 3, 4, 5 जितने भी हों, तो हम इनको अपनी ज़रूरत के मुताबिक गोश्त ज़्यादातर हम इन्हीं का अपने घर में इस्तेमाल करते हैं। तो हमें फ्री में पड़ता है, ये कोई ख़ास नहीं आता। 10-11 हज़ार का बच्चा हम ख़रीदते हैं, कई दफ़ा 13-14 हज़ार का भी ख़रीद लेते हैं। जैसे देखियो मड़ाया, जैसे ये वाला ना, ज़रा कलर इसका बड़ा खूबसूरत था, ब्लैक था और वाइट था, ऊपर से ना खूबसूरत था। अभी थोड़ा सा ये बारिशों में ख़राब हो गया इसका कलर, तो अच्छा लगता था। तो ये 14 हज़ार का शायद लिया था, छोटा। खैर, बकरियों की बात ही करता हूँ। तो मैं ग्रेजिंग के हवाले से बात कर रहा था कि इनकी जो चराई है ना, लेकिन जब ऐसे आप निकलते हैं बाहर खुली फ़ज़ा के अंदर, ये देखें मैं, ग्रीनरी, लश ग्रीन इलाका है सारा, ठीक है ना। बंदे को जितनी भी टेंशन होती है वो सारी रिलीज़ हो जाती है आगे। यहाँ पे किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं रहती। और सबसे जो बड़ी बात है ना, जो मज़ा है इस काम का, जो पैसों से भी ज़्यादा मज़ा आता है, वो ये आता है कि आप अपने घर में हैं बस। ये सबसे बेहतरीन जगह है। आप के बच्चे हैं, शादीशुदा हैं, या आप कंवारे हैं, अपने माँ बाप के साथ रह रहे हैं, बहरहाल शाम को आप अपने घर चले जाते हैं। लेकिन इस काम को ज़रा ढंग से किया जाए। इधर इधर में मुड़ियो, इनको ज़रा ढंग से किया जाए, ना तो आप किसी दूसरे का लॉस करें, किसी दूसरे को आपके जानवरों की वजह से कोई परेशानी ना आए कि उनके फसलों का नुकसान करें। इनको मैनेज करके करें, चाहे चारा काट के डाल लें। अगर आप की रहायश पास है, फार्म आपका करीब है बकरियों का, तो जैसे ये हमारा है, ये देखें हम यहाँ लेके आए, ये ज़मीन वैसे हमारी तो अपनी है, ये सामने भी हमारी, ये इधर भी आ जाती है, और ये फार्म है, ये सामने फार्म है।
مطلب کتنا ہوگا 150 فٹ ہم نکلے ہیں. وہ سامنے بھی وہ سولر پینل لگے ہوئے ہیں ہمارے ساتھ ہی, وہ جنتر وغیرہ ہم نے لگایا ہوا ان کے لیے نا. تو یہ اس طرف پھر ہماری آ جاتی ہے, سامنے بھی آ جاتی ہے. ٹھیک ہے, تو ہمیں اتنا مسئلہ نہیں ہوتا. تو جیسا کہ ابھی ہمارے وہ ساتھ تھوڑا سا آگے جا کے ان کے پاس 2-3 ایکڑ خالی پڑے تھے, گھاس بھی بہت بڑی بڑی تھی. انہوں نے ہمیں بولا تھا آپ اپنی بکریاں چھوڑنا چاہیں تو آپ چھوڑ سکتے ہیں, لیکن ہم وہاں لے کے نہیں گئے کہ وہاں کسی کا آتے جاتے, کیونکہ بکریاں اتنی ٹرینڈ نہیں ہے نا چرائی کے لیے ہماری. تو آتے جاتے کسی کا نقصان ہو یا کوئی اور مسئلہ بنے, کوئی ہمیں اعتراض کرے کہ یار میرا لاس ہو گیا, تو میں یہ مناسب ہی نہیں سمجھتا. اس سے بہتر آپ ادھر دیکھو ادھروں, تو میں یہ مناسب سمجھتا ہوں کہ آپ تھوڑا خرچہ کر لیں, کوئی مسئلہ نہیں. اللہ تعالیٰ رزق دیتا ہے نا آپ کو. اگر آپ 100 روپیہ کما رہے ہیں تو 50 روپے آپ لگا دیں اوپر, کوئی فرق نہیں پڑتا. تھوڑا سکون ہو جاتا ہے کام میں, ٹینشن ختم ہو جاتی ہے. تو لیکن اگر یہ جگہ ہو تو پھر اس میں مزہ ہے, کبھی کر کے دیکھیں. یا تو اللہ کے نبیوں نے چرائی ہیں بکریاں, اس لیے یہاں پہ اتنا سکون ہے, یا کیا وجہ ہے میں جانتا نہیں ہوں. بہرحال اچھا لگ رہا ہے مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے. اور مجھے گھر سے باہر جانا اچھا بالکل نہیں لگتا, اور یہ میں شروع سے ہی یہ چاہتا تھا. جیسا کہ میں نے پہلے بھی ایک ویڈیو میں بتایا تھا کہ میں نے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ یا اللہ اپنے گھر کو چھوڑ کے مجھے دور نہ جانا پڑے رزق کمانے کے لیے, مجھے یہیں دے دے. کیونکہ میرا یہ یقین ہے جو رب میرا یہاں پہ ہے, امریکہ میں بھی وہ رب ہے, دبئی میں بھی وہی رب ہے. وہ مجھے یہاں بھی وہ دیکھ رہا ہے, اور UK میں بھی میرا رب مجھے تارکی دیکھے گا, اور یہاں بھی مجھے برابر دیکھے گا. تو تارک اللہ تعالیٰ کو نظر آ رہا ہے. تو اللہ تعالیٰ سے میں نے یہی دعا کی کہ یا اللہ یہ زمین بھی تیری, یہ بندے بھی تیرے, یہیں اسباب پیدا کر. اور یہ نہیں کبھی سوچا کہ کس کے پاس کتنا ہے, بس یہ بھی اللہ کا دین ہے. مجھے مناسب رزق کی اللہ تعالیٰ سے دعا رہی ہے میری, جس میں میرے خرچے نکلیں, میرے بچے جو ہیں وہ اچھا پڑھ لیں, ان کے لیے سہولتیں ہوں. تو الحمدللہ میں بہت مطمئن ہوں, کوئی وہ مسئلہ نہیں ہے مجھے. تو سب کے لیے میں یہ دعا کرتا ہوں, جب انسان گھر سے باہر چلا جاتا ہے نا ایک دفعہ, تو وہ جب چلا جاتا ہے تو پھر جا کے اسے اندازہ ہوتا ہوگا ان چیزوں کا کہ یار یہ ایسے بھی ہو سکتا تھا, ایسے بھی ہو سکتا تھا, یہ بھی ہو سکتا تھا. تو اس سے بہتر ہے پہلے ہی یہاں آپ پلاننگ کر سکتے ہیں. باقی کئی دوست مجھ سے پوچھتے ہیں کہ آپ کے پاس ٹوٹل جانور کتنے ہیں. ہمارے پاس جو مدر گاٹ ہیں وہ ہیں 35 مدر گاٹ ہیں, اور ایک ان میں بریڈر ہے. ٹھیک ہے, باقی بچے ہیں, کچھ بکرے ہیں, کوئی اس طرح کے ملا ملو کے ٹوٹل 50 کے قریب جانور ہیں. تو یہ 35 مدر گاٹ کے ساتھ فارم ابھی چل رہا ہے. ابھی خریدیں گے, اور بھی میں بھی خریدیں, کیونکہ تھوڑا سا ہے ایک مسئلہ اور بھی, اس کو بھی دیکھ رہے ہیں. اگر وہاں پہ پیسے نہیں لگتے تو پھر انشاءاللہ اور خریدیں گے, نہیں تو پھر شاید اس سال نہ ہی خرید پائیں. باقی یہ بھی کافی ہیں انشاءاللہ. ایک سال کے بعد, ایک سال مطلب بکریوں کا جو سال ہے نا وہ 14 سے 16 مہینے کا ہوتا ہے. کئی لوگ اس کو 12 مہینے کا گنتے ہیں کہ 2 بچے 12 مہینے میں دے گے. ٹیڈی بکری بھی 12 مہینے میں 2 دفعہ نہیں دیتی. 150 دن کا پریگننسی پیریڈ ہوتا ہے اس کا, 150 سے 155 دن کا. تو اگر آج بچے دیے ہیں کسی بکری نے, وہ صبح کراس نہیں ہو سکتی, کبھی بھی نہیں ہو سکتی سر. وہ کم سے کم بھی 1.5 مہینہ, 2 مہینے, 1 مہینہ کوئی لے لیتی ہے. لیکن بہت کم بکریاں ہوتی ہیں جو 1 مہینہ لیتی, بہت کم ہوتی, بہت کم. عموماً 1.5 سے 2 ماہ لے جاتی ہیں, اور کئی 3 بھی لے جاتی ہیں. بریک بچے دینے کے بعد وقفہ کرتی ہیں, پھر وہ آگے دوبارہ پھر نئے سرے سے 155 ڈے کا پیریڈ شروع ہو جاتا ہے ان کا. اس طرح سے یہ سرکل ہے, مطلب 14 سے 16 ماہ کا رکھیں آپ. تو 14 سے 16 مہینے میں 2 دفعہ اگر 35 بکریاں, 35 بھی آپ کاؤنٹ نہ کریں, کئی نہیں بھی دیتی, 30 ہی کر لیں یا 32 کر لیں. یہ کریں گی تو مطلب 20-25 بچے بھی ایک دفعہ کے آپ لگائیں جو توڑ چڑھتے ہیں, تو 40-50 جانور اور ملیں گے تو 100 ہو جائے گا. اپنے ایک جو 2 پیریڈ گزریں گے ان کے نا 6-7 مہینے کے, تو آپ کا فارم جو ہے ماشاءاللہ وہ بھر جائے گا. ایسا کوئی مسئلہ نہیں ہے. اگر پیسہ ہو تو پھر بندہ لگا لے, تجربہ بھی ہو, پیسہ بھی ہو, تو وہ لگا لیں. ان کو موڑیں وہ آگے نکل جائیں گی. اگر پیسہ ہو تو پھر لگا لے, تاکہ تھوڑا وقت بچ جاتا ہے, جب تھوڑا جلدی ہو جاتا ہے. لیکن اس کے لیے ایکسپیرینس بھی ہو آپ کے پاس,
پھر فائدہ ہے، بلا وجہ جو ہے نا ایکسپیرینس کے بغیر ان کو وہ فائدہ نہیں ہوگا۔ اور دوسرے نمبر پہ میں شاید 1-2 دن تک آؤٹ آف سٹی چلا جاؤں کچھ دن کے لیے، 5-6 دن کے لیے، تو میری شاید آپ کو ویڈیو بکریوں کی نہ دیکھنے کو ملے، یا فارم کی کوئی اپڈیٹ شاید میں نہ دے سکوں، لیکن میرا بھائی دے گا، اور ہو سکتا ہے مجھے 1 ہفتہ بھی لگ سکتا ہے۔ انشاءاللہ آپ سے پھر بھی رابطہ رہے گا، میں جہاں بھی جاؤں گا ویڈیو میری آپ کو آئے گی، چاہے میری اپنی آئے تو وہ آپ سے شیئر کرتے رہیں گے۔ دعاؤں کی درخواست ہے جی، اللہ تعالیٰ سب کو اپنا کاروبار دے، سب کو اپنا رزق دے، تندرستی اور صحت والی زندگی دے، سب کو اپنا بہت سارا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔